आपने कोई पैसे नहीं दिए इनको, ये बिल्कुल यानी कि पेट्रोल भी नहीं दिया। हैरानगी की बात तो यही है ना। मोबाइल है, क्रिकेट भी सारा रमज़ान चली, और गलियां बाजार चमक दमक, कौन सी ऐसी चीज़ है आखिर, क्या इनकी कोई तरबियत की आपने ये सारा कुछ छोड़कर तो अल्लाह की रज़ा के लिए लगे रहे? बस ये शहरी तकसीम करके थकावट उतर जाती थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी और मैं हूं फ़ाइज़ सुख्तार। नाज़रीन, 28वां रोज़ा भी आज गुजर गया और इस पूरे रमज़ान के अंदर हमने नौजवानों की वो सूरत हाल देखी कि दिल बेचैन हो गया उनकी सूरत हाल के, अपने आप बदल नहीं सके। लेकिन जहाँ पर बहुत से ऐसे नौजवान थे जिन्होंने सिर्फ क्रिकेट, गलियाँ, बाज़ार और ये सारी जगहों पे अपना वक्त ज़ाया किया, लेकिन बहुत से ऐसे लोग, बहुत से ऐसे नौजवान भी हैं जिन्होंने दिन के टाइम सख्त मेहनत की, रिज़्क़ हलाल कमाया और रात को वो भूखों को खाना खिलाने के लिए निकल पड़े। मेरे साथ ये दो नौजवान मौजूद हैं जिन्होंने अपना इस रमज़ान के अंदर, मैं ये समझता हूँ कि बेहतरीन वक्त और ये जो बम्पर ऑफ़र चल रही थी नेकियों की, उसको भरपूर तरीके से हासिल किया। सारा दिन आप इतनी सख्त मेहनत करते हैं, बाज़ार लगाते हैं, बाज़ारों में होते हैं, धूप होती है, बहस तकरार होती है ग्राहकों के साथ, लेकिन उसके बाद फिर सारी रात अल्लाह के लिए लोगों को खाना खिलाने के निकल पड़ते हैं, और वो भी बिल्कुल फ़ी सबिलिल्लाह। जी बिल्कुल, ये अल्लाह की रज़ा के लिए है। सिर्फ इसके सिर्फ और सिर्फ हम अल्लाह से यानी कि ये सब कुछ करके जन्नतुल फिरदौस का सवाल करते हैं। और हम 3 सालों से ये काम कर रहे हैं। रोज़ाना सुबह 2 बजे हम 2-2:30 बजे उधर से निकलते थे, उधर से सहरी लेके जाते थे, लोगों के घरों में उनको सहरी पहुँचाते थे। काफ़ी ऐसे लोग थे जो सहरी अपना इंतज़ाम भी नहीं कर सकते थे, तो हम उनको सहरी पहुँचाते रहे। पिछले साल भी, उससे पिछले साल भी हम बारिश में भी एक दिन भी हम बगैर किसी नागे के हम लोगों को सहरी पहुँचाते रहे। क्या करते हैं आप? मैं शॉप पे काम करता हूँ। कितने घंटे आपकी ड्यूटी है, और यानी कि सुबह कितने बजे जाते हैं, शाम को कितने बजे आते हैं? सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक। सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक? कौन सा ऐसा काम है? ये जनरल स्टोर की शॉप पे काम करता हूँ। आराम करते हैं? बस राम थोड़ा सा, कभी के 1 घंटा, कभी आधा घंटा, बस उठ जाते हैं। अच्छा, ये क्या जज्बा है? सारा दिन आप यानी कि मेहनत कर रहे हैं, उसके बाद फिर आराम नहीं कर रहे और फिर लोगों को खाना पहुंचाने चले जाते हैं, कितना सफ़र करते हैं, फिर सोते कब हैं, फिर आप, ये मुझे कुछ रूटीन की समझ नहीं आ रही है, थोड़ा सा मुझे समझाएं। बस ये अल्लाह की रज़ा के लिए सब कुछ करते हैं। ये 1 घंटा 2 घंटे सोते हैं, इसमें अल्लाह की तौफीक से नींद भी पूरी होती है, सब हो जाता है। यानी कि 1-2 घंटे सोते हैं और नींद पूरी हो जाती है। पूरी हो जाती अच्छा, जब लोगों के पास जाते हैं, थकावट, जारी बात है, इंसान है, थक जाता है। जब किसी ऐसे शख्स के पास गए हैं, ऐसे घर में गए हैं जहाँ पर सहरी का बंदोबस्त ही नहीं था, किसी ने 2 अल्फाज बोल दिए, क्या कहा होगा किसी ने कि यार बेटा आज खाना नहीं था, तुम आए हो तो हमने खा लिया? ये यतीम बच्चे होते हैं जिनको हम ज़्यादा देते थे, ये वो मस्कीन होते थे, तो जो हमारी आस में बैठे होते थे, खाना से वो आए से दें हमें खाना, हम सैरी करें। यानी कि आप जब उस घर पहुंचते होंगे, उन यतीमों को देखते होंगे, खाना उनके हाथ में देते होंगे, तो उस वक्त आपका दिल मुतमईन हो जाता जी, होगा। मुतमिन हो जाता है, सारी थकावटें दूर हो जाती हैं। इन सारे नौजवानों को बूस्ट करने वाला शख्स इस वक्त सैफुल्लाह किलानी साहब हमारे साथ मौजूद है। सैफुल्लाह भाई, मैंने जितने भी लोगों से यहाँ पर मिला हूँ और जितने भी आपके वॉलंटियर थे, आज आपने उनको ज़बरदस्त किस्म की दावत खिलाई। मुझे ये बताएं, क्या ऐसा बूस्ट उनको करते थे? कोई इंजेक्शन लगाते थे, कोई एनर्जी का? सारा दिन इतनी मेहनत करने के बाद इतने एक्टिव? मैं आपको सही सी बात बताऊं, उल्टा है। ये नौजवान ये हमें बूस्ट करते हैं, ये हमें आगे लगाते हैं, और इनका खुलूस, मेहनत और जज्बा देख के हम पीछे नहीं हट सकते। और जो भी ये अज़म करते हैं उसमें जो भी मैं हूँ और मेरे साथ बाकी जो साथी हैं, जो हमारी मुस्लिम की लीडरशिप है, हम इनके खुलूस की वजह से इनका भरपूर साथ हमें देना पड़ता है। जो ये अज़म करते हैं, मुस्लिम एक प्लेटफॉर्म है, नौजवानों ने जो खैर का काम करना है वो हमें इस्तेमाल करते हैं। और ये भी ऐसे ही है ये प्रोजेक्ट, कि इससे उल्टा हुआ कि इन्होंने हमें इस्तेमाल किया और ये हमें धक्का देते रहे। हम इनको बार बार कहें भाई ये काम बढ़ रहा है, ऐसा हो रहा है, इन्होंने हमें धक्का दिया। इन्होंने अपना पेट्रोल खुद लगाया, हालांकि आपने देखा है ये आपने कोई पैसे नहीं दिए इनको, ये बिल्कुल यानी कि पेट्रोल भी नहीं दिया। हैरानगी की बात तो यही है ना कि इन पेट्रोल इन्होंने अपना खुद लगाया। इन्होंने रोटियों का इंतज़ाम अपने अपने इलाकों से खुद किया। हमने यहाँ से इनको सालन दिया, सिर्फ रोटी का इंतज़ाम इन्होंने खुद किया। और आप इस बात से हैरान होंगे कि ये मैं समझता हूँ कि वो डेफिनेशन है, इन्नमा नुतइमुकुम लिवजहिल्लाह ला नरीदु मिनकुम जज़ाअन वला शुकूरा, कि इन लोगों को ना तवक्को थी किसी शुक्रिया की और ना इनको थी तवक्को किसी भी रिवॉर्ड की। अच्छा सैफुल्लाह भाई, मैं ये पूछता हूँ, आखिर ये वही नौजवान है जो इस माशरे में रह रहे हैं, क्या आपने इनकी कोई तरबियत की है? कोई इनको क्या ऐसी चीज़ बताई है जिस पर दुनिया की इस वक्त तमाम चीज़ें, जिस पे हमारा इस वक्त नौजवान खोया हुआ है? मोबाइल है, क्रिकेट भी सारा रमज़ान चली, और गलियाँ बाजार चमक दमक,
کون سی ایسی چیز ہے آخر کیا ان کی کوئی تربیت کی آپ نے یہ سارا کچھ چھوڑ کر تو اللہ کی رضا کے لیے لگے رہے؟ دیکھیں جی تھوڑی تھوڑی تربیت ہماری بھی ہوئی ان کی بھی ہوئی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہمارا نوجوان بدنام ہے اور بے گناہ بدنام ہے. ان کو جب بھی پلیٹ فارم دیا گیا ہے، پاکستانی نوجوان کو جب بھی خیر کا پلیٹ فارم دیا گیا ہے اس نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے اور حیران کر دیا لوگوں کو. پتنگ بازی، کرکٹ، یہ سارا کا سارا تب مسئلہ بنتا ہے کہ جب نوجوان کو پلیٹ فارم نہیں ملتا. ہم نے چھوٹا سا دیا تھا پلیٹ فارم، اس کو اس نوجوان نے اپنے جذبے اور خلوص سے اتنا بڑا کیا ہے. ہم نے 4 سال پہلے 300 لوگوں سے یہ کام شروع کیا تھا اور یہ 100% ان کے کندھوں پہ ہے، ان کا خلوص ہے، جذبہ ہے کہ یہ کام آج پر نائٹ 10,000 لوگوں تک پھیل گیا. تو ہمارا پاکستانی نوجوان میں بہت خیر ہے. خدا را ان پہ الزام لگانا چھوڑ دیں، ان کو یہ کہنا چھوڑ دیں کہ یہ ایسے ہیں یہ ویسے ہیں. بہت خیر ہے ان میں، بہت جذبہ ہے، بہت خلوص ہے قوم کے لیے، وطن کے لیے، دین کے لیے. صرف ان کو پلیٹ فارم چاہیے، صرف ان کو جگہ چاہیے اس کو نکالنے. یعنی کہ تربیت کا فقدان ہے ہمارے معاشرے میں نوجوانوں میں، تربیت کا اور موقع کا بس. ایک اور والنٹیئر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں آخر پورا رمضان میں دوست احباب بھی ہوں گے، رشتہ دار بھی ہوں گے، سب کچھ دیکھتے رہے، سوشل میڈیا تھا، کرکٹ تھی، پتنگ بازی تھی، آخر سب کچھ چھوڑ کے کون سی ایسی چیز تھی جس پر یہ جو ان کو کسی بھی چیز پہ نہیں لگا سکی سوائے اس کے کہ جو خلق خدا کی خدمت کرنا. کیا حال ہے آپ کا؟ جی الحمدللہ. کیا کرتے ہیں آپ سارا دن؟ میں جاب کرتا ہوں بشیسا فارمیسی پہ ایز اے سیلس مین. اچھا، کتنے گھنٹے آپ کی ڈیوٹی ہے؟ میری 10 گھنٹے ڈیوٹی ہے. 10 گھنٹے ڈیوٹی. کتنے بجے سے کتنے بجے تک؟ دوپہر 4 سے رات 2 بجے تک میری ڈیوٹی ہے. اچھا، اور یہ کرنے کے بعد آپ پھر آتے تھے یہاں پر؟ جی جی. تو کیا ایسی چیز تھی؟ آخر سوشل میڈیا ہمارے ہاتھوں میں ہے، ہر چیز ہے، کرکٹ ہے، لیکن کیا کون سی ایسی چیز تھی جو آپ خدا کی جو خدمت کرتے رہے ہیں، سحری ان کے گھروں پہ لوگوں کے دروازوں پہ پہنچاتے رہے؟ بس اللہ کی رضا کے لیے مخلوق خدا کی خدمت کرتے رہے ہیں، بس یہی مقصد تھا. نہیں تو سارا دن تھکے بھی تو تھے، کیسے پھر وہ جا کے؟ لیکن وہ بس ایک جذبہ تھا اچھا کہ لوگوں کی خدمت کرنی ہے، اسی کے پیش نظر پھر ہم یہ ساری ڈرائیو میں ہم نے حصہ لیا. لگے رہتے تھے. اچھا، تھکاوٹ بھی ہوتی ہوگی، ظاہری بات ہے، انسان ہے، تو اس کو کیسے، اس کی کمی کیسے پوری کرتے تھے؟ بس یہ سحری تقسیم کر کے تھکاوٹ اتر جاتی تھی. جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ بزرگوں، اس نوجوان نسل کو آپ دیکھتے رہے، دن رات یہ محنت کرتے تھے اور پھر راتوں کو لوگوں کے گھروں میں سحریاں بچاتے تھے. اس نوجوان کو جو آج کل موبائل، پتنگ بازی، کرکٹ میں مشغول ہے، اور اس نوجوان کو دیکھتے ہیں تو کیا محسوس کر رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ خیر کا پہلو نظر آتا ہے اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ کرے کہ ہماری آنے والی نسلوں کے اندر یہ ساری چیزیں آ جائیں، کیونکہ یہ آنے والا جو وقت ہے نا بہت ہی خطرناک ہے. میڈیا کا دور ہے، ہر طرف میڈیا نے لوگوں کو ورگلا کے رکھا ہوا ہے، اور یہ خوش نصیبی ہے اس میں رحمان مسجد کی اور ان لوگوں کی جو لوگ یہاں پہ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں کہ اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں خیر کا پلیٹ فارم دیا ہے اور ان بچوں سے ہم کام لے رہے ہیں. ان بچوں کو اللہ تعالیٰ استقامت دے، اللہ ان کے عمل کو قبول کرے، اللہ ان کا اور ہمارا سب کا نجات کا ذریعہ پیدا کرنا. آپ ان کو روز ملتے ہوں گے، جب یہ آتے ہوں گے یہاں سے اکٹھے ہوتے ہوں گے، جب دن لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں پھر واپس آتے ہیں، تو ایک کوئی خوشی بھی محسوس ہوتی ہوگی پھر آپ کو؟ الحمدللہ جی، یہ پچھلے 3 سال سے ہم یہ کام کر رہے ہیں، اور سٹارٹ کے اندر تو ہمیں بالکل ہی بہت مشکل نظر آیا تھا کہ یار یہ اتنا بڑا کام ہے، اس کو ہم کیسے لے کے چلیں گے. لیکن جس کام کے اندر اخلاص ہوگا نا، جو اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے گا، تو اس میں اللہ کی مدد آ جاتی ہے. بندے کا خود کا کوئی کمال نہیں ہے، یہ اللہ کی مدد اور نصرت ہے، اور کہ اللہ تعالیٰ ان سے اور ہم سے سب سے یہ کام لے رہا ہے. سیف اللہ بھائی، جب لوگوں کے گھر یہ سحری جاتی تھی، کوئی ایسا واقعہ جو واقعی آپ کے دل میں اثر کر گیا ہو کہ یار لوگوں کے اس قدر برے حالات ہیں اور ہمیں یہ کام کرنا چاہیے؟ اس طرح کے جی بہت سارے واقعے ہیں، اور اس طرح کے واقعات آپ حیران ہوں گے. ہمیں تقریباً ہر رات ملتے اس طرح کے واقعات، ہمیں بلکہ ہر رات ہمیں اس طرح کے کئی واقعات ملتے. ایک واقعہ ایسا ہے کہ جس نے ایک لحاظ سے میرے دل کو چیر دیا. ہمارے نوجوان کو ایک بندہ آ کے کہنے لگا کہ بھئی میری جو بیٹی ہے نوجوان، وہ پردہ کر کے آپ لوگوں سے آ کے کھانا لیتی ہے. ہم عزت دار سفید پوش لوگ ہیں، ہم خود نہیں کھانا لے سکتے آ کے، تو ہماری بیٹی پردہ کر کے آ کے لیتی ہے. آپ سے گزارش ہے کہ دوسری گلی میں جا کے اس کو دے دیا کرے. اور یعنی کہ کسی کو ضرورت تھی نا. تو بہرحال اس طرح کے بہت سارے واقعات ہیں. یہ سن کے تھکاوٹ ساری اتر جاتی ہے، ایمان تازہ ہوتا ہے. کبھی کبھی دل بھی چیر جاتا ہے، رونا بھی آتا ہے کبھی کبھی. تو بس یہ حالات آپ کے سامنے ہیں، اس کے بارے میں ہم کمپلین کر سکتے ہیں، لیکن
یہ نوجوان نے یہ مثال دی ہے آپ کو کہ اس کے بارے میں وائننگ کمپلیننگ شکایت کی بجائے جو ہمارے ہاتھ میں وہ ہم کر لیں تو یہ ہمارے لیے بہتر ہے. بہت شکریہ سیف اللہ بھائی. میں اس وقت اپنے ناظرین سے یہ کہنا چاہوں گا کہ پاکستان اس وقت تقریباً 70% زیادہ نوجوانوں پہ مشتمل ہمارا اس وقت آبادی ہے نوجوانوں کی. پلیٹ فارم کی موجود نہیں ہے, صحیح پلیٹ فارم اور صحیح ڈائریکشن موجود نہیں ہے. اور اس کے بعد یہ کہنا چاہوں گا کہ اس ساری محنت کے بعد ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ رمضان کی یہ جو مہینہ تھا, اس میں جو برکتوں والا مہینہ تھا, اس کو ہم سمیٹ نہ سکے. یا اللہ یہ جو نوجوانوں نے یہ جو محنت کی ہے تیری رضا کے لیے کی ہے, یا اللہ تو قبول فرما. اور جس طرح آج ان کے ہاتھ میں سرٹیفکیٹ دیے گئے ہیں محسنین یوتھ کلب کی طرف سے, اسی طرح ان نوجوانوں کو جنت کا سرٹیفکیٹ بھی اللہ تعالیٰ خود ان کو جو ہے ان کو پکڑا دے, تاکہ وہ بھی فخر کریں کہ ہم نے دنیا میں وقت گزارا. میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے ہر صاحب خیر سے, ہر لیڈر سے, ہر اس بندے سے جو کسی عہدے پہ ہے, خدا را آپ کے پاس 70% نوجوان ہیں, یہ دنیا کا وہ ذخیرہ ہے کہ جو کسی اور کے پاس نہیں ہے. خدا را اس کو ضائع نہ کریں, خدا را اس کو ضائع نہ کریں. یہ ضائع کر دیا, آپ وہ ذخیرہ ضائع کریں گے جو تاریخ میں آج تک کسی نے ضائع نہیں کیا تھا.